टाइम मैनेजमेंट एक बहुत ही अहम स्किल है। दुनिया के तमाम कामयाब लोगों में ये स्किल लाजमी तौर पर पाई जाती है। अगर आप में ये आदत है कि आप अपने काम को डिले करते जाते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत अहम है, क्योंकि आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं जिस किताब के बारे में। उसका नाम है ईट दैट फ्रॉग, जिसके राइटर है ब्रायन ट्रेसी। इस किताब में राइटर 21 टिप्स देते हैं जिनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे, जिसके जरिए हम टाइम मैनेजमेंट कर सकते हैं। फर्स्ट इज सेट द टेबल। कुछ भी करने से पहले ये फैसला करना जरूरी है कि आप अपनी जिंदगी के हर शोबे में क्या हासिल करना चाहते हैं। अगर आप फैसला करते हैं कि आप क्या चाहते हैं तो आप ज्यादा हतफी अंदाज में काम की तरजीहात से रुजू कर सकते हैं। इसके बारे में इस तरह से सोचें जैसे कि आप गोल सेटिंग करेंगे। आपको मुश्किल काम करना और तवज्जो मरकूज करना भी आसान हो जाएगा अगर आप ये ज़हन में रखें कि ये सब किस चीज के लिए है। लिहाजा सबसे पहले अपने अहदाफ को लिखें और फिर आहिस्ता आहिस्ता उन पर काम करना शुरू करें। प्लान एवरी डे इन एडवांस। आप जो भी कुछ करना चाहते हैं उसके बारे में बुनियादी बात यह है कि अपने दिन को शुरू करने से पहले ही इसकी मंसूबाबंदी करें। आपके सामने आपका टारगेट होगा। कामों पर नजर रखने और ख्यालात को अपने दिमाग से निकालने के लिए फहरिस्तों का इस्तेमाल करें। अप्लाई द 80-20 रूल टू एवरीथिंग। 80-20 रूल, जिसे पेरेटोज प्रिंसिपल भी कहा जाता है, इसके मुताबिक आपके 20% काम आपको 80% रिजल्ट देंगे। हमें ये मालूम करने की जरूरत है कि वो काम क्या है और अपनी तवानाई इन पर मरकूज करें। इन चंद शोबों में काम करने में ज्यादा वक्त गुजारें जिनका आपके काम या जिंदगी पर बड़ा असर पड़ता है। आप अपने आप को इन सरगर्मियों और कामों पर बहुत कम वक्त गुजारते हुए पाएंगे जिनकी अहमियत आपके नजदीक बहुत ही कम है। कंसीडर द कंसिक्वेंसेस। कौन से काम आपकी जिंदगी पर सबसे ज्यादा असर डालेंगे। अपने काम पर, नतीजे पर और कुछ करने या ना करने के नताइज पर गौर करते हुए आपको इन चीजों पर ज्यादा आसानी से तवज्जो मरकूज करने के काबिल होना चाहिए जिनका सबसे ज्यादा आपकी जिंदगी पर असर पड़ेगा। प्रैक्टिस क्रिएटिव प्रोक्रेस्टिनेशन। जरूरी नहीं कि हम हर हाल में ही काम में ताखीर को गुरेज करें, और अगर हम किसी काम को कर रहे हैं तो इसको ज्यादा बेहतर परफॉर्म करने के लिए इस पर ज्यादा वक्त लगा सकते हैं। यूज द ABCDE मेथड कॉन्टिन्यूअली। ABCDE मेथड हमारी मदद कर सकता है। ये हमें सिखा सकता है कि किस तरह कौन सा काम किस वक्त पर करना है। अगर हम बेहतर रिजल्ट्स हासिल करना चाहते हैं तो इस तरीके को बाकायदगी के साथ इस्तेमाल करें। ABCDE तरीका इस्तेमाल करते हुए अपने कामों को तरजीह देने के लिए इन सब की फहरिस्त बनाकर शुरू करें। A आइटम सबसे अहम है। B आइटम का सिर्फ मामूली नताइज होते हैं। C कामों के लिए कोई नताइज नहीं होते और D कामों को हम डिले कर सकते हैं और E कामों को हम खत्म भी कर सकते हैं। इस सिस्टम के मुताबिक काम करने से हमारी प्रोडक्टिविटी में इजाफा होगा। फोकस ऑन की रिजल्ट एरियाज। अगर आप कोई मखसूस काम कर रहे हैं जिसके अच्छे नताइज बरामद होंगे तो आप इन शोबों पर ज्यादा तवज्जो मरकूज करना चाहेंगे। इस बात की निशानदही करने की कोशिश करें कि आपका सबसे ज्यादा असर कहाँ है और वो काम करें जो ज्यादा बेहतर नताइज पैदा करेंगे। अप्लाई द लॉ ऑफ 3। अपने आप को सिर्फ चंद अहम कामों तक महदूद रखें क्योंकि वो नताइज का 90% हिस्सा लेंगे। ब्रायन ट्रेसी उसे 3 कामों तक महदूद रखने का मशवरा देते हैं। इन कामों की निशानदही करने के लिए अपने आप से पूछें कि अगर आपको सारा दिन काम करना पड़े तो कौन सा काम सबसे ज्यादा कीमत फराहम करेगा। ये वही है जिसके साथ आप शुरू करना चाहेंगे और अपने 3 की फहरिस्त हासिल करने के लिए दोबारा यही तरीका अपनाएं। प्रिपेयर थॉरोली बिफोर यू बिगिन। इससे पहले कि आप किसी भी चीज पर काम शुरू करें, खुद को तैयार करने का बेहतरीन तरीका यह है कि आपके पास वो हर चीज मौजूद होनी चाहिए जिसकी आपको जरूरत है। इस बात को यकीनी बनाएं कि आपके काम करने की जगह साफ और डिस्ट्रैक्शन से पाक है, और ये कि आपका काम करने का माहौल मस्बत और प्रोडक्टिव काम करने के लिए साजगार है। बेतरतीबी को खत्म करें। आपको ये मालूम होना चाहिए अगली बार जब आप बैठेंगे तो आप किस तरह बेहतर काम कर सकेंगे। टेक इट 1 ऑयल बैरल एट अ टाइम। तमाम काम बराबर नहीं होते। कुछ काम दूसरे कामों की निस्बत ज्यादा अहम होते हैं। एक वक्त में एक ही काम करें। एक बड़ा काम लें जो आपको मुकम्मल करने की जरूरत है और उसे छोटे मराइल की फहरिस्त में डिवाइड करें और फिर फौरी तौर पर पहला कदम उठाएं। शुरू करने के लिए आपको बस यही जरूरत हो सकती है। जब आप पहला स्टेप कंप्लीट कर लें तो अगले स्टेप्स की तरफ फिर बढ़ें। अपग्रेड योर की स्किल्स। इस आला तरीन सतह पर काम करने के लिए जिसके आप अहल हैं,
یہ ضروری ہے کہ آپ اپنی بنیادی مہارتوں کی شناخت کریں اور پھر انہیں اپڈیٹ کریں۔ یہ آپ کو آپ کے کام کرنے میں بہتر بنائے گا، اعلیٰ معیار کے کام کو آسان اور تیز تر بنائے گا۔ برائن ٹریسی کے مطابق ہم میں سے اکثر کسی چیز کو زیادہ کرنے میں تاخیر کرنے کی ایک اہم وجہ ناکافی اعتماد ہوتا ہے۔ ایسے جذبات کی حوصلہ شکنی کرنے کے لیے سیکھتے رہیں۔ آئیڈینٹیفائی یور کی کنسٹرینٹ، جیسے کہ آپ کی بنیادی صلاحیتوں کی نشاندہی کرنے کے ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ آپ ان چیزوں کی نشاندہی کریں جو آپ کو روک رہی ہیں۔ آپ کو اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے کیا روک رہا ہے، کیا چیز آپ کو سست کر رہی ہے۔ آپ کو واقعی یہاں اندرونی طور پر خود کو دیکھنا ہوگا۔ اپنے ساتھ ایماندار رہیں، سوالات کرتے رہیں۔ ایک رکاوٹ مثال کے طور پر ایک ایسی قابلیت ہو سکتی ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے، یا آپ کی کوئی ایسی عادت جو آپ کو یہ کام کرنے سے روک رہی ہے۔ پٹ پریشر آن یور سیلف، اس بات کا انتظار نہ کریں کہ کوئی اور آپ کو حوصلہ دے گا یا آپ کو بتائے گا کہ آپ کو کیا کرنا ہے۔ اپنے آپ پر پریشر ڈالیں۔ اگر آپ اپنی پوری صلاحیت تک پہنچنا چاہتے ہیں تو آپ کو خود ہی یہ کام کرنا ہوگا۔ برائن ٹریسی اپنے آپ کو ایک رول ماڈل دینے یا اپنے لیے ایسے معیارات مرتب کرنے کا مشورہ دیتے ہیں جو آپ کے لیے دوسروں کے معیارات سے بلند ہوں۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ 2 گھنٹے میں کچھ کر لیں گے تو اسے کم وقت میں مکمل کرنے کی کوشش کریں۔ اپنے آپ پر پریشر ڈالیں۔ اگر صرف اپنے آپ کو دکھانے کے لیے آپ یہ کر سکتے ہیں تو آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ آپ اپنی عزت نفس کو بھی بہتر بنانا شروع کر دیں گے۔ موٹیویٹ یور سیلف انٹو ایکشن، آپ کی اندرونی موٹیویشن دراصل آپ کے جذبات کو جنم دیتی ہے۔ ایک مثبت اندرونی موٹیویشن تیار کرنے کی کوشش کریں، اپنے لیے لیڈر بنیں۔ اگر آپ خود کو منفی خیالات کو مثبت پر حاوی ہونے دیتے ہوئے محسوس کرتے ہیں تو اپنی بات کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں۔ ٹیکنالوجی از اے ٹیریبل ماسٹر، ٹیکنالوجی ہماری روزمرہ کی زندگی میں بہت بڑی ڈسٹریکشن کی وجہ ہے۔ نہ صرف یہ ہمیں فلو میں کام کرنے کو مشکل بناتی ہے بلکہ یہ ہمارا بہت زیادہ وقت بھی ضائع کرتی ہے۔ ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے اپنے وقت کو محدود کرنے کی کوشش کریں۔ ٹیکنالوجی از اے ونڈرفل سرونٹ، جس طرح ٹیکنالوجی ایک خوفناک ماسٹر ہو سکتی ہے اس طرح یہ ایک شاندار ٹول بھی ہو سکتی ہے۔ اس ٹول کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرنے کے لیے آپ کو نظم و ضبط کی ضرورت ہے۔ ٹیکنالوجی کو استعمال کرنے کا ایک بہترین طریقہ یہ ہے کہ یہ آپ کو ان چیزوں کی یاد دلائے گا جو آپ کی زندگی میں آپ کے لیے اہم ہیں، اور اس کا استعمال آپ ان چیزوں سے بچنے کے لیے بھی کریں جو آپ کے لیے زیادہ اہم نہیں ہیں۔ اس کے لیے کچھ ٹولز ہیں جو واقعی ہماری مدد کرتے ہیں۔ فوکس یور اٹینشن، حیرت کی بات نہیں ہے کہ ہماری اعلیٰ کارکردگی کی بنیادی وجہ توجہ ہے۔ ملٹی ٹاسکنگ اور ڈسٹریکشن توجہ کا دورانیہ کم کرتے ہیں۔ اس طرح کام پر زیادہ غلطیاں اور خراب کارکردگی کا نتیجہ ہوتا ہے۔ اگرچہ کہ ملٹی ٹاسکنگ آپ کو زیادہ نتیجہ خیز یا مصروف محسوس کراتی ہے، لیکن اس سے کام کی پرفیکشن پر بہت زیادہ فرق پڑتا ہے۔ ان تمام نوٹیفیکیشنز کو بند کر دیں جو آپ کو پریشان کرتے ہیں، اور صبح سب سے پہلے اپنا ای میل چیک نہ کریں۔ اپنے آلات کو سائٹ پر ہی رہنے دیں۔ اگر آپ کسی چیز پر کام کر رہے ہیں تو پوری توجہ کے ساتھ اس کام کو کرتے رہیں۔ اپنے وقت کو فون یا لیپ ٹاپ یا دیگر سرگرمیوں میں ضائع نہ کریں۔ سلائس اینڈ ڈائس دا ٹاسک، اپنے اکثر کاموں کو تاخیر سے کرنے کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جب ہم پہلی بار وہ کام کرنا چاہتے ہیں تو وہ ہمیں بڑے اور ناقابل تسخیر معلوم ہوتے ہیں۔ اس سے نمٹنے کا ایک بہترین طریقہ یہ ہے کہ اس کام کو ایک وقت میں ایک سلائس میں کریں۔ سب سے پہلے مجموعی طور پر تفصیلات سے کام کا خاکہ پیش کریں۔ ان اقدامات کو اس ترتیب کے ساتھ لکھیں جس طرح وہ ظاہر ہوں، اور ان کو سٹیپس میں ڈیوائیڈ کریں اور ایک ایک کر کے تمام سٹیپس کو عبور کریں۔ ان کو سٹیپس میں ڈیوائیڈ کریں اور ایک ایک سٹیپ کر کے تمام کام کرتے جائیں۔ کریٹ اے لارج چنکس آف ٹائم، ٹائم بلاک کرنے کی ایک اہم وجہ یہ ہے کہ یہ آپ کو ایک ساتھ بہت زیادہ وقت فراہم کرتا ہے۔ اس سے آپ کو توجہ مرکوز کرنے میں مدد ملتی ہے، ڈسٹریکشن کو بھی کم کیا جا سکتا ہے۔ ڈیویلپ اے سینس آف ارجنسی، اگر آپ کے پاس کسی کام کو کرنے کے لیے کوئی ڈیڈ لائن نہیں ہے تو ایک کام کریں، اپنی ڈیڈ لائن کو ڈیسائیڈ کریں۔ جب ہم کسی بھی کام کو کرنے کے لیے ایک ڈیڈ لائن کو ڈیسائیڈ کرتے ہیں تو ہمارے اوپر ایک پریشر ہوتا ہے، اور اس پریشر کی وجہ سے ہم توجہ کے ساتھ وہ کام کرتے ہیں۔ اس طریقے کو استعمال کرتے ہوئے ہم زیادہ پروڈکٹیو کام کر سکتے ہیں۔ سنگل ہینڈل ایوری ٹاسک، بہت سے کامیاب لوگ یہ مشورہ دیتے ہیں کہ کسی بھی کام کو کرتے ہوئے کسی دوسرے کام کو ہاتھ نہ لگائیں جب تک کہ آپ اپنا پہلے والا کام کمپلیٹ نہ کر لیں۔
اگر آپ کسی مخصوص کام کو کرتے ہوئے کسی دوسرے کام میں بھی ہاتھ لگاتے ہیں تو یہ آپ کو ڈسٹریکٹ کر دے گا اور آپ اپنی پوری توجہ مرکوز نہیں کر پائیں گے۔ اگر آپ پوری توجہ کے ساتھ صرف ایک ہی کام کرتے ہیں تو آپ بہت کم وقت میں یہ کام پورا کر لیں گے اور زیادہ پروڈکٹیولی کام کر سکیں گے۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔